नंबर 204 हदसनी ज़ैद इब्न अली ने नबी अन जदी अन अली रज़ियल्लाहु अन्हु قال من سبح الله تعالى في كل يوم 100 مرة وحمده 100 مرة وكبره 100 مرة وهلله 100 مرة وقال لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 100 مرة رفع الله عنه من البلاء 70 نوعا أدناها القتل وكتب له من الحسنات عدد ما سبح 70 ضعفا ومحى عنه من السيئات 70 ضعفا। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, जो शख्स रोज़ाना 100 मरतबा सुबहानअल्लाह पढ़े और 100 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कहे और 100 मरतबा अल्लाहु अकबर कहे और 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पूरा कलीमा पढ़े, फिर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियिल अज़ीम 100 मरतबा पढ़े, तो अल्लाह ताला उससे 70 किस्म की बलाएँ दूर कर देता है, जिनमें सबसे कमतर कत्ल होना है। यानी अगर उस शख्स के कत्ल का कोई इरादा कर ले और वो शख्स रोज़ाना 100 मरतबा सुबहानअल्लाह, 100 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 100 मरतबा अल्लाहु अकबर और 100 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का एहतमाम करे और 100 मरतबा कलीमे तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा करे, जुमला ये 5 कलीमात हैं, 500 मरतबा पढ़ ले, तो अल्लाह ताला उस बंदे से 70 बलाओं को, 70 आफतों को, 70 मुसीबतों को दूर कर देता है, जिनमें सबसे कम तरीन मुसीबत कत्ल है कि अगर कोई उसके कत्ल का इरादा करे तो अल्लाह ताला उसके कत्ल से उसको महफूज रखता है। सुबहानअल्लाह सुबहानअल्लाह। और उसके नामा आमाल में उतनी ही नेकियाँ लिख दी जाती हैं जितनी उसकी तस्बीह से 70 गुना ज़्यादा हों, और उसके 70 गुनाह माफ़ हो जाते हैं। यानी उन कलिमात की तासीर और उनकी बरकत ये होती है कि अल्लाह ताला 70 बलाओं को दूर करता है, कत्ल से उसकी जान, कत्ल से उसकी हिफाजत फरमाता है, उसकी जान महफूज हो जाती है, अल्लाह की हिफ्ज़ो अमान में आ जाती है, और अल्लाह ताला उन तस्बीहात की बरकत से 70 गुना ज़्यादा उसको सवाब अता फरमाता है और उसके 70 गुनाह, यानी उसके 70 गुनाह माफ़ हो जाते हैं, यानी 70 गुना इजाफा मिलता है, ज़्यादा मिलता है और गुनाह भी उतने ही उसके माफ़ हो जाते हैं, गुनाह सगीरा उसके बख्श दिए जाते हैं। बहरहाल हजब सहूलत तस्बीह के दाने, तस्बीह भी पढ़ना मना नहीं है। हज़रत जुनैद बगदादी रदियल्लाहु अन्हु के हाथ में किसी ने तस्बीह देखी आखिर वक्त तक, तो पूछा कि यह क्या है, तो आपने फरमाया ये वो चीज़ है जिसकी वजह से मैंने क़ुर्ब की मंजिलें तय की है और मैं इसको कभी भी मैं नहीं छोड़ूंगा। रियाकारी ना हो, दिखावा ना हो, तो तस्बीह का भी एहतमाम कर सकते हैं, तस्बीह पढ़ सकते हैं, लेकिन रियाकारी और दिखावा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मजलिस में बैठे हुए हैं और तस्बीह फिरा रहे हैं और तन्हा हैं तो अल्लाह के ज़िक्र का एहतमाम नहीं कर रहे हैं, ये रियाकारी की अलामत है। अगर कोई बंदा मजलिस में, तन्हाई में, लोगों के मजमे में और अकेले रहे जब अल्लाह का ज़िक्र करता है तो ये रियाकारी में नहीं है। हर मरतबा, हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र से अपने दिल को मामूर रखें। बुखारी शरीफ की भी जो हदीस है कि कलिमतानी हबीबतानी लर्रहमान खफीफतानी आलल लिसान सकीलतानी फिल मीज़ान सुबहानअल्लाह व बिहम्दिही सुबहानअल्लाहिल अज़ीम, ये कलीमे देखने में दो मामूली कलीमे हैं लेकिन ये अल्लाह को बहुत महबूब हैं, अल्लाह को बहुत पसंद है। इन कलीमात का विर्द करने वाले से अल्लाह मोहब्बत करता है। ये ज़ुबान से अदा करने में बहुत आसान है, खफीफ है, यानी बिल्कुल आसानी के साथ अदा किए जा सकते हैं, और लेकिन ये कलिमात देखने में मामूली मालूम होते हैं, एक लाइन के कलिमात हैं सुबहानअल्लाह व बिहम्दिही सुबहानअल्लाह अज़ीम, लेकिन जब मीज़ान में आमाल जब तोले जाएंगे, जब मीज़ान में इन कलिमात को रखा जाएगा तो इन कलिमात की वजह से नेकियों का पल्ला भारी हो जाएगा। बहरहाल अहादीस शरीफा में जो दुआएँ आई हैं उनका अहतमाम करना चाहिए, उसमें दीनी भी फ़वाद हैं, दुनियावी फ़वाद भी हैं, जिस्मानी अमराज से भी शिफा है और रूहानी अमराज से भी शिफा है। क़ुर्ब की मंजिलों का मतलब, क़ुर्ब की मंजिलों का मतलब यह है कि बंदा फ़राइज़ का अहतमाम जब करता है तो अल्लाह के वो करीब हो जाता है, अल्लाह की ज़ात का उसको क़ुर्ब नसीब होता है। फ़राइज़ और वाजिबात या सिर्फ फ़राइज़? फ़राइज़ और वाजिबात दोनों उस पर फ़र्ज़ हैं। अलबत्ता अगर कोई बंदा अल्लाह का ज़्यादा महबूब और मुकर्रब बनना चाहे तो उसको फ़राइज़ और वाजिबात के अलावा नवाफिल का भी, सुनन और मुस्तहबात का भी एहतमाम करना चाहिए, जिसकी वजह से बंदे को अल्लाह का तकर्रुब नसीब होता है, हासिल होता है। बाबुल क़ियामी फ़ी शहरी रमज़ान। हज़रत अल्लामा सैयद अज़ीज़ुल्लाह क़ादरी नक्शबंदी शेखुल साबिखा शेखुल माखिलात
جامع نظامیہ فرماتے ہیں جی کہ اللہ تعالیٰ کے اولیاء ولی صوفی بننے کی جو نشانی ہے, میں اس کا مفہوم عرض کر رہا ہوں حضرت کے بیان کا جی, کہ اس کی نشانی یہ ہے کہ بندہ فرائض یعنی جو فرض نمازیں ہیں, جو فرض اور ضروری جو ذمہ داریاں ہیں, فرض فرائض اور واجبات, اس دو کا اگر اہتمام کر لیں تو وہ اللہ کا دوست ہو جاتا ہے, اللہ کا ولی ہو جاتا ہے جی. اب اس میں مزید درجات, اب یہاں تو مول صاحب کی بات ختم ہو گئی, اب میں مول صاحب کی حضرت کی اس گفتگو سے, اس بیان سے, اس کلپ سے جی. مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ مزید اس میں درجات بلند کرنے کے لیے اور ترقی کرنے کے لیے سنتوں کا اہتمام کریں, اور پھر جو ہے نوافل کا اہتمام کریں, مستحبات کا اہتمام کریں, تو اس سے مزید اس کے اندر ترقی ہوتی ہے جی. لیکن ولایت کے لیے اب تک میں یہ سوچ رہا تھا کہ اللہ کا ولی بننے کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر سنت پر جو ہے عمل کرنا ضروری ہے, ایسی سنت جس پر عمل کیا جانا چاہیے, جس پر عمل کرنے کی اجازت ہو. اب جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بعض روایت کے مطابق آپ نے 9 نکاح فرمائے, بعض روایت کے مطابق 11-12, کچھ ایسی روایتیں مختلف آئی ہیں کہ آپ نے اتنے نکاح فرمائے, لیکن امتیوں کے لیے صرف 4 کی اجازت ہے جی. اگر وہ بھی آپ چاروں میں انصاف کرنے کی طاقت رکھتے ہوں, ان کے حقوق ادا کرنے کی طاقت رکھتے ہوں, تو اس کی اجازت ہے جی. تو اب یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے خاص ہے جی. امت کے لیے نہیں ہے, امت کے لیے 4, جبکہ ان کو انصاف کرنے کا یقین ہو. تو اس طریقے سے یہ جو چیزیں ہیں, تو اس پر اگر عمل کیا جائے تو وہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے. تو فرائض اور واجبات, اللہ کی ولایت کے لیے, اللہ کے ولی بننے کے لیے فرائض اور واجبات پر عمل کرنا ضروری ہے جی. تو یہ میں مول صاحب سے سنا تھا, لیکن اب تک ہم جو سنے تھے بچپن سے ایسی بیانات میں مختلف لوگوں سے سنتے, یہ آئے تھے کہ یعنی جیسا کہ وہ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کا واقعہ ہے, یا کوئی بہت بڑے ولی بزرگ کا واقعہ ہے کہ بزرگ کا شوہرا ہوا کہ وہ فلاں شہر میں تشریف لا رہے ہیں, تو حضرت اپنے مریدین کے ساتھ ان کی زیارت کرنے کے لیے نکلتے ہیں جی. حضرت مریدین کے ساتھ ان کی زیارت کرنے کے لیے نکلتے ہیں, جب کافی سفر طے کر کے ان کی زیارت کے لیے جب آتے ہیں, تو پھر آپ جو ہے وہ بھی تشریف لاتے ہیں جن کی زیارت کے لیے آپ آئے ہیں دیکھنے کے لیے ان کو, تو جو ہی دیکھا کہ انہوں تھوکے قبلے کی طرف رخ کر کے تھوکے جی, تو حضرت پلٹ کے جانے لگے, تو مرید مولا حضرت ان کی زیارت کرنے کے لیے ہم بہت کافی دور سے آئے ہیں اور آپ جو ہے پلٹ کے پھر چلے جا رہے ہیں بغیر ملاقات کیے جی. بولے وہ شخص ولی ہو ہی نہیں سکتا جو قبلے کی طرف منہ کر کے تھوکے جی. بہرحال مگر قبلے کا جو مسئلہ ہے مول صاحب, یہ تو حدیث میں واضح ہے, مطلب میں سمجھتا ہوں کہ حرام ہے یا حرام کے قریب ہے قبلے کی طرف منہ کر کے تھوکنا. بہرحال جو آداب شریعت میں بتلائے گئے ہیں, بزرگان دین اور صوفیاء کرام کا طریقہ یہ تھا کہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی عام طور پر جس کی طرف لوگ توجہ نہیں کرتے یا توجہ نہیں دیتے, ایسی چیزوں کا بھی وہ اہتمام کرتے تھے, جیسے داڑھی کا خلال کرنا. حضرت ابوبکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کا جب قریب آیا اور وہ مرض الموت کی کیفیت میں تھے, نقاہت کمزوری تھی, اپنے مرید کو انہوں نے وضو کرانے کے لیے فرمایا, ان کے مرید جب وضو کرائے تو انہوں نے داڑھی میں خلال کرنا بھول گئے, وہ تو حضرت ابوبکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کا ہاتھ پکڑ کر اپنی داڑھی میں خلال کرا اور فرمایا کہ داڑھی کا خلال کرنا سنت ہے. تو ایسے وقت بھی جب کہ اب آپ دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں اور آپ کی کیفیت ایسی ہے کہ آپ کو ہوش بھی نہیں رہ رہا تھا, ایسے وقت میں بھی آپ نے خلال جیسی سنت کو بھی نہیں چھوڑا. بہرحال صوفیہ کرام اور بزرگان دین کا طریقہ یہی تھا کہ فرائض اور واجبات سے ہٹ کر سنن اور مستحبات اور مسنونات جو شریعت میں بتائے گئے ہیں, جن کا اہتمام کرنے سے بندہ اللہ کا تقرب حاصل کر سکتا ہے, اللہ کا مقرب بن سکتا ہے, چونکہ فرائض اور واجبات کی تلافی ہے, سنن اور مستحبات کی کوئی تلافی اس کا کوئی بدل نہیں ہے, اور شیطان بھی یہی چاہتا ہے کہ پہلے سنن اور نوافل کی طرف سے توجہ ہٹا کر بندے کو فرائض اور واجبات سے بھی غافل کر دے. بہرحال اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے شریعت مطہرہ کے احکام پر عمل کرنا ضروری ہے, کیونکہ طریقت خلاصہ ہے, شریعت پر عمل کرنے کا نام ہی طریقت ہے. صوفیاء کرام کے پاس جو ان کا جو مقصد تھا دل کی صفائی اور اللہ کا تقرب حاصل کرنا, وہ صرف شریعت کے مکمل احکام پر عمل کرنے سے ہی حاصل ہو سکتا ہے.